السلام علیکم ناظرین، آپ کی خدمت میں آج پھر حاضر ہو رہے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. تو آپ دیکھ رہے ہیں ہربل ویلی، اور میں جو آپ کو آج نسخہ بتانے جا رہا ہوں بڑا ہی آسان اور بڑا ہی افیکٹو یہ علاج ہے جی، تھوم سے. تھوم عام سالن میں بھی گھروں میں بھی استعمال کرتے ہیں آپ لوگ، اور ویسے بھی یہ بڑا فائدہ مند اور آسان نسخہ ہے. اس کو انگلش میں گارلک کہتے ہیں. تو اس کے بڑے فائدے ہیں جی. آپ پین اور کاپی لے کے آپ قریب ہو جائیں اور اس کو نوٹ کر لیں اپنے پاس، تاکہ آپ کو فائدہ ہو. آسان ایک ہی چیز سے آپ کا علاج، کافی مسئلوں کا علاج ہے، حل ہے. تو انشاءاللہ یہ آپ استعمال کر کے آپ کو اس سے کافی فائدہ ہو سکتا ہے. تو ایک ہفتے کے اندر انشاءاللہ تھوم اپنا اثر دکھانا سٹارٹ کر دیتی ہے. تو آپ لکھیں جی، یہ تھوم جو ہے ہر سبزی والے شاپ پہ آپ کو اویلیبل وہاں سے مل سکتی ہے. تھوم کولیسٹرول، بلڈ پریشر، بڑا ہوا پیٹ، فالتو چربی، موٹاپا، شوگر، جوڑوں کے درد، دمہ، اعصابی کمزوری جیسے بیماریوں کا آسان علاج ہے. اور یہ جو ہے بلڈ کینسر، خون کی خرابی، خون میں چربی کے لتیڑے، فالج، لکوہ، دل کے امراض، دل کی بند شریانوں کو کھولے اور خون کے راستوں کو روکے. رواں دواں، بڑا ہوا پیٹ، فالتو چربی اور غلیظ مادوں کو جسم سے خارج کرتی ہے. بلغمی، اعصابی، سوداوی و وبائی امراض جیسے پرانا نزلہ، کھانسی، دمہ، کیرا، ریشہ جوڑوں کے درد میں مفید ہے. مصفی خون، پوڑی پنسی، ددر، چمبل، خارش، غذا کو بھی ہضم کرتی ہے اور معدے کو طاقت دیتی ہے. اس کے علاوہ پیٹ کے جو کیڑے ہوتے ہیں ان کو بھی مارتی ہے، ختم کرتی ہے. اور ناقص غذا کے کھانے سے جو جسم میں تافن اور خمیر پھیلتا ہے اس کو بھی ختم کرتی ہے. اور بڑا ہی آسان اور مجرب نسخہ ہے. آپ یہ لکھ لیں اور یہ روز ڈیلی بیسس پہ آپ جو ہے آدھا تھوم، دو تین پلیاں تھوم کی آپ ویسے ہی کھا لیا کریں، سالن کے ساتھ کھا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اس سے آپ کو کافی نفع ہوگا. تو میری دعا ہے.